बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन। डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे गालिब की गज़ल आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक का फ़िक्री और फ़नी जायज़ा। ये गज़ल उर्दू के मशहूर शायर, नस्ल निगार और फ़लसफ़ी असदुल्ला ख़ान गालिब की है, जो 1797 में पैदा हुए और 1869 में उनकी डेथ हो गई। गालिब ने गज़ल को मुश्किल पसंदी, गहरी फ़िक्र, फ़लसफ़ियाना ख़यालात और नई जिहत से माला माल किया। मरकज़ी ख़याल। इस गज़ल का बुनियादी महवर वक्त और तड़प का टकराव है। गालिब के नज़दीक इंसानी ज़िंदगी मुख्तसर और ख्वाहिशात बेशुमार हैं। वो बताते हैं कि किसी भी मकसद या इश्क में कामयाबी हासिल करने का एक तवील अरसा दरकार होता है, जबकि इंसानी ज़िंदगी की मोहलत बहुत कम है। अब इसका फ़िक्री जायज़ा देखते हैं। मिर्ज़ा गालिब की ये गज़ल उनके फ़लसफ़ियाना शऊर और इंसानी नफ्सियात की गहरी अक्कास है। इसका फ़िक्री जायज़ा चंद अहम उन्वानात के तहत मंदरजा ज़ैल हैं। इंसानी ज़िंदगी की नापायदारी। गज़ल में गालिब का पहला फ़िक्री नुक्ता यही है कि कायनात के कवानीन बहुत सुस्त रफ्तार हैं, जबकि इंसानी ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है। गालिब ने मुख्तलिफ़ इस्तारों के ज़रिए ये वाज़ेह किया है कि इंसान जिस ज़िंदगी पर नाज़ा है वो दर हकीकत रेत की दीवार से ज़्यादा कुछ नहीं है। गालिब कहते हैं कि इंसान के इरादे और ख्वाहिशात इतनी तवील हैं कि उन्हें पूरा करने के लिए सदियों का वक्त चाहिए, मगर ज़िंदगी की मोहलत तो चंद सांसों तक महदूद है। आह को चाहिए एक उम्र असर होने तक, कौन जीता है तेरी जुल्फ़ के सर होने तक। अगर आप तज्ज़िया करते हुए अशार की मिसालें भी साथ साथ शेयर करेंगे तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे इंशाल्लाह। दूसरे मिसरे में जुल्फ़ के सर होने से मुराद किसी बड़ी मुहिम की कामयाबी की तरफ इशारा है। गालिब ये वाज़ा करते हैं कि कामयाबी का रास्ता इतना तवील है कि इसे पाने तक इंसान की बसात ही ख़त्म हो जाती है। इर्तिका की कठिन मंजिलें। गालिब इस गज़ल में बताते हैं कि किसी भी आला दर्जे या मकाम इंसानियत तक पहुँचने के लिए इंसान को बहुत सारी कठिन आजमाइशों का सामना करना पड़ता है, तब जाकर किस्मत मेहरबान हो तो हो। कभी कभी तो सख्त मुशक्क़त के बाद कामयाबी करीब होती है, मगर ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। दाम हर मौज में है हल्का सदका में नहंग, देखें क्या गुज़रे है कतरे पे गुहर होने तक। एक मामूली कतरे का कीमती मोती बनना कोई आसान काम नहीं। उसे समंदर की मौजों और नहंग यानी मगरमच्छों के जबड़ों का सामना करना पड़ता है। ये शेर ज़िंदगी को एक समंदर और इंसान को एक कतरा करार देता है, जहाँ हर मौज में ख़तरात मौजूद हैं। ये फ़िक्र इस बात को ज़ाहिर करती है कि ज़िंदगी जहद मुसलसल और आजमाइशों का नाम है। इश्क की सब्र आज़मा हकीकत। इस गज़ल में गालिब उस हकीकत को बयान करते हैं कि इश्क कोई फ़ौरी लज़्ज़त या आसान सा तजर्बा नहीं, बल्कि एक कठिन मरहला है जो मुसलसल सब्र, बर्दाश्त और इंतज़ार का तकाज़ा करता है। इसके बावजूद अक्सर इसका अंजाम फ़ना या नामुकम्मल इश्क पर होता है। यूँ ये गज़ल हमें बताती है कि सच्चा इश्क दरअसल सब्र, कुर्बानी और इस्तक़ामत का दूसरा नाम है। आशिकी सब्र तलब और तमन्ना बेताब, दिल का क्या रंग करूं खूने जिगर होने तक। बेसबाती आलम। गालिब ज़िंदगी की हकीकत को परतोए खोर सूरज की चमक और रक़्स शरर चिंगारी के नाचने से तशबीह देते हैं। गर्मी बज़्म है एक रक़्स शरर होने तक। वो शबनम की मिसाल भी देते हैं जो सूरज की एक नज़र की मुंतज़िर तो है, मगर वही नज़र उसकी मौत का पैगाम बन जाती है। यानी जिस मंजिल की हमें तमन्ना है, वही मंजिल अक्सर हमारी हस्ती के मिटने का सबब भी बनती है। ज़िंदगी तो बस एक लम्हे की चमक है जो महफिल की रौनक तो बनती है, मगर पलक झपकते ही ख़त्म हो जाती है। गमे हस्ती और मौत का फ़लसफ़ा। गालिब के नज़दीक ज़िंदगी का सबसे बड़ा मसला गमे हस्ती है, यानी जब तक ज़िंदा हैं गमों से बच नहीं सकते, और इन गमों से निजात का आखिरी हल मौत है। ये एक गहरा वजूदी और फ़लसफ़ियाना तसव्वुर है जो इंसान की बेबसी और कायनात की बेमानवियत को उजागर करता हुआ नज़र आता है। गमे हस्ती का असद किस से हो जुज़ मर्गे इलाज, शम्मा हर रंग में जलती है सहर होने तक। यहाँ गालिब ने अपना तखल्लुस असद लिखा हुआ है। गालिब
اپنا پہلے اسد تخلص کرتے تھے، غالب انہوں نے بعد میں چوز کیا تھا، کیونکہ میر عمانی اسد کے اشعار کو لوگ اسد تخلص کی وجہ سے میر عمانی اسد اپنے اشعار میں اسد تخلص کرتے تھے، تو ان کے اشعار کو لوگ اکثر غالب کے اشعار سمجھ لیتے تھے، اس لیے غالب نے اپنا تخلص چینج کر لیا تھا۔ یہ شعر غالب کے قنوطی ہونے کی دلیل نہیں بلکہ حقیقت پسندی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ جب تک زندگی کی شمع روشن ہے اسے جلنا ہی پڑے گا۔ غم سے نجات کا واحد راستہ مادی وجود کا خاتمہ ہے۔ فنی جائزہ: حیات غزل اور ردیف و قافیہ کا نظام۔ یہ ایک روایتی غزل ہے جس میں ایک مطلع ہے اور ایک مقطع ہے۔ غزل کے ہر شعر میں ایک نیا خیال ملتا ہے جو کہ صنف غزل کی بنیادی شرط ہے۔ ردیف: اس غزل میں ردیف ہونے تک ہے۔ یہ ردیف پوری غزل میں وقت کے پھیلاؤ اور انتظار کی کیفیت کو ایک لڑی میں پرو دیتی ہے۔ یہ ایک حرکی ردیف ہے جو مسلسل کسی عمل کے ہونے کی نشاندہی کرتی ہے۔ قوافی: اثر، سحر، سر، جگر، خبر، نظر، شرر، سحر وغیرہ۔ ان قوافی کی صوتی تکرار لہجے میں ایک طرح کا ٹھہراؤ اور گونج پیدا کرتی ہے۔ ثنائے بدائع اور شعری وسائل: غالب نے اس غزل میں لفظی و معنوی خوبیوں کا عمدہ استعمال کیا ہے۔ تمثیل نگاری: غالب نے تجریدی مفاہیم کو ٹھوس تصویر کی شکل میں بدل دیا ہے۔ قطرے کا موتی بننا، چنگاری کا ناچنا اور سورج کی کرن سے شبنم کا فنا ہونا، یہ سب طاقتور لفظی تصویریں ہیں۔ تشبیہ: حلقہ صدقہ میں نہنگ، سمندر کی موجوں کو 100 مگر مچھوں کے کھلے ہوئے جبڑوں سے تشبیہ دینا غالب کے تخیل کی بلندی کو ظاہر کرتا ہے۔ صنعت تضاد: شعر سوم میں صبر اور بے تابی کا تضاد انسانی نفسیات کی کشمکش کو واضح کرتا ہے۔ زبان و بیان کی خصوصیات: ایجاز و اختصار یعنی مختصر الفاظ میں گہری باتیں کرنا۔ غالب نے سمندر کو کوزے میں بند کر دیا ہے۔ آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک، جیسا سادہ مصرع اپنے اندر ایک پوری داستان غم سمیٹے ہوئے ہے۔ فارسی آمیز تراکیب: غالب نے حسب روایت فارسی تراکیب کا نہایت برجستہ استعمال کیا ہے۔ مثلاً حلقہ صدقہ میں نہنگ، پرتوِ خور، فرصت ہستی اور خون جگر، یہ تراکیب کلام میں وقار پیدا کرتی ہیں۔ سہل ممتنع یعنی کہ سادہ ایسا لکھنا کہ شعر پڑھ کر مفہوم فوراً سمجھ میں آ جائے۔ غزل کے بعض اشعار مثلاً چوتھا شعر اور مقطع اتنے سادہ ہیں کہ وہ سہل ممتنع کے زمرے میں آتے ہیں۔ تغزل اور فلسفے کا امتزاج: فنی طور پر اس غزل کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اس میں تغزل یعنی کہ عشق و محبت کے معاملات اور فلسفہ یعنی زندگی کی حقیقت اس طرح شیر و شکر ہیں کہ جدا کرنا مشکل ہے۔ ہم نے مانا کہ تغافل نہ کرو گے لیکن خاک ہو جائیں گے ہم تم کو خبر ہونے تک۔ محبوب سے کی گئی شکایت تم کو خبر ہونے تک دراصل انسانی بے بسی کا ایک آفاقی نوحہ ہے۔ استفہامیہ انداز اس غزل کو ایک خشک فلسفے کے بجائے ایک زندہ اور تڑپتی ہوئی فکر میں بدل دیتا ہے۔ غالب کی شاعری کی نمایاں خصوصیت سوالیہ انداز ہے جو ان کے کلام میں تجسس، حیرت اور فلسفیانہ گہرائی پیدا کرتا ہے۔ اس غزل میں بھی غالب نے استفہامیہ انداز کو محض معلومات حاصل کرنے کے لیے نہیں بلکہ انسانی بے بسی، طنز اور حقیقت حال کو مؤثر انداز میں پیش کرنے کے لیے استعمال کیا ہے۔ کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک، یعنی انسانی زندگی اتنی مختصر ہے کہ محبوب کی زلفوں کی گھیرا کھلنے تک زندگی ختم ہو جاتی ہے۔ دیکھیں کیا گزرے ہے قطرے پہ گہر ہونے تک، یہ سوال اس حقیقت کی عکاسی کرتا ہے کہ کسی مقام و مرتبے کو پانے کے لیے کتنی آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ دل کا کیا رنگ کروں خون جگر ہونے تک، کیا رنگ کروں کا سوال بیچارگی کی انتہا کو ظاہر کرتا ہے کہ اب کوئی تدبیر کام نہیں آ رہی۔ موسیقیت اور ترنم: غالب کی غزل میں ترنم محض بیرونی سجاوٹ نہیں بلکہ یہ غالب کے فلسفیانہ خیالات کے ساتھ گندھا ہوا ہے۔ بحر کی روانی، قوافی کا ارتعاش اور مترنم الفاظ کا انتخاب اس غزل کو ایسی فکری وسعت عطا کرتا ہے جو ذہن اور سماعت دونوں کو یکساں متاثر کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بیگم اختر اور مہدی حسن جیسے اساتذہ نے اس غزل کو اس طرح گایا کہ فلسفے کو عام آدمی کے دل تک پہنچا دیا۔ ان کی گلوکاری غزل کے ترنم کو سمجھنے میں مزید مدد کرتی ہے۔
یہ تھی جناب غالب کی غزل کا فکری و فنی جائزہ۔ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک اس غزل کا۔ اگر میرے ان نوٹ سے آپ کو ذرا سا بھی فائدہ ہو پیپر میں یا کسی بھی مقام پر تو مجھے اپنی دعاؤں میں لازماً یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم پڑھیں گے دل ہی تو ہے نہ سنگ و خشت، درد سے بھر نہ آئے کیوں، روئیں گے ہم ہزار بار، کوئی ہمیں ستائے کیوں۔ بہت خوبصورت غزل ہے، اس کا فکری و فنی جائزہ نیکسٹ لیکچر میں دیکھیں گے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔